ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سرمدي نبدي ندلي دامي دهري الله أول له ولا آخر له لا مثل له ولا مثال له لا نبي بعده ولا رسول بعده هو خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون آمنت بالله صدق الله المولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرگ توي قصة مختصر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين موزر سامن اکرام نہایت واجب القدر واجب الاحترام بزرگ و عزیز دوستو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کروڑ ہا شکر کہ اس نے ہمیں انسان مسلمان اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری امت سے پیدا فرمایا آج کے جمعۃ المبارک کے خطبہ میں سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت عرض کروں گا اور کوشش کروں گا اس موضوع کو آج یہاں پر ختم کر دیا جائے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ پیارا نواسا دین حق کی سربلندی کے لیے مدینہ طیبہ مکہ مکرمہ چھوڑ کر کربلا کی سرزمین میں گیا اب اس مقام پر جب تمام کی شہادتیں ہو گئیں ایک ڈاچی سوار وہاں پر گلیوں میں گھومتا مدینہ طیبہ کی تاریخ اور تنگ گلیوں میں گھومتا ہوا گیا تو اس نے کیا دیکھا کہ ایک بچی دروازے کے باہر بیٹھ کر اپنے باپ کو یاد کر رہی تھی جو بھی وہاں سے گزرتا تھا اس سے پوچھتی تھی تو کہاں سے آیا ہے کہاں جائے گا مجھے بھی کوفہ لے جاؤ میرے باپ وہاں پر گئے تھے لیکن کوئی نہ کوئی جواب دے کر کوئی کدھر نکل جاتا تھا کوئی کدھر نکل جاتا تھا لیکن یہ جو ڈاچی سوار تھا یہ وہاں پر کھڑا ہو گیا بچی کی باتیں سننے لگا تو بچی نے کہا کہ اگر تو مجھے لے چلے تو میں تجھے بہت انعام و کرام دوں گی مگر وہ ڈاچی سوار کہنے لگا کہ میرے اونٹ پر کچاوا نہیں وگرنہ میں تجھے ضرور ساتھ لے جاتا میں مدینہ طیبہ میں اپنے بچوں کی دوا لینے کے لیے آیا ہوں مگر تو نے اب یہ کہا ہے میں تیرا سنیہا ضرور تیرے باپ تک پہنچا دوں گا کہنے لگا کہ میرے بچے بیمار ہیں لیکن کوئی بات نہیں کوئی پرواہ نہیں بچوں کی سیدہ میں تیرا پیغام ضرور تیرے باپ تک پہنچا دوں گا تو مجھے اس کا انعام کیا ملے گا تو سیدہ نے کیا کہا کہ اے لے کپڑیاں دینی دو جوڑے میں تینوں ہور بھی کچھ عطا کر ساں بڑے سخی دے میں سخی دی ہاں بیٹی اہل بیت ہاں دعا کر ساں جے کر پہنچ گئی میں کربلا اندر تیرے دکھاں دی آپ دعا کر ساں تے روز حشر نو میرے کاسدہ میں تینوں کوثر دا جام عطا کر ساں آخر یہ خط لے کر وہ ڈاچی سوار جانے لگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی یا اللہ
خط تو میں نے لے لیا ہے مگر پہچانا پروردگار تیرا کام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل کو حکم دیا زمین کی تلابے کھینچ دو. فاصلہ سمٹ گیا. یہ ڈاچی سوار آنن فانن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جب پہنچا, امام حسین نے دیکھا کہ مدینہ طیبہ کی طرف سے غبار اڑتی نظر آئی. امام نے سوچا کہ شاید کوئی مدد آ گئی. جب یہ قریب آیا تو اور زیادہ غبار اڑتی نظر آئی. تو ڈاچی سوار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچا. امام حسین اس وقت اپنے بچے امام علی اصغر کو دفن کر کر واپس آ رہے تھے. آ کر کہنے لگا, حضرت یہ خیمے کس کے ہیں؟ آپ تو کوفہ کے لیے آئے تھے نا, آپ نے تو بتایا تھا کہ یہ لوگ بہت اچھے ہیں. ہم نے تو یہی سنا تھا کہ یہ لوگوں نے آپ کے ساتھ بڑا تعاون کیا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے, ہاں ہاں تھا ایسا ہی, لیکن یہ لوگوں نے اپنی نیتیں بدل دیں, اپنے ارادے بدل دیے. جب میں اس مقام پر پہنچا تو سب کچھ بدل گیا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے, تو کون ہے, کہاں سے آیا؟ تو کہنے لگا, حضرت میں سغرادہ قاصد حضرت شہر مدینے آیا, جس بچی نوں تو چھڑ آیا سا میں اس دا خط لے آیا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے وہ خط کو لیا, لے کر اس کو چوما, خط کو پڑھا. اس کے اوپر لکھا تھا کہ میں بچوں کے لیے میں نے کھلونے خریدے ہیں, میں نے کپڑے خریدے ہیں. ابا جی اب تو 3 مہینے گزر گئے ہیں, میرے بھائی نے تو وعدہ کیا تھا 1 مہینے کے بعد آؤں گا, آ کر تجھے لے جاؤں گا. مگر حسین رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے, ہاں لیکن وقت نے ساتھ نہ دیا, سب کچھ بدل گیا. اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ اس مقام پر میری بچی کا پیغام لے کر آنے والے, میں تو تجھے پانی بھی نہیں پوچھ سکتا کہ کربلا پر یہاں پر انہوں نے پانی پر پابندی لگا دی ہے, بس قیامت کے دن میں تجھے اس کا صلہ ضرور دوں گا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے جواب الخط لکھ کر اس کو دے دیا اور یہ فرمایا کہ یہاں سے چلے جاؤ, سیدزادوں کو ان ظالموں نے شہید کر دیا, کہیں یہ نہ ہو کہ تجھے بھی یہ شہید کر دے. جاؤ جا کر اپنے بچوں کا کچھ اہتمام کر لو. اب یہ ڈاچی سوار جب واپس چلے گیا تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ جب خیموں میں آئے نا, تو حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ جو بیمار تھے ہتھیار لگا کر کھڑے ہو گئے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ دیکھا فرمایا, بیٹا کدھر؟ عرض کیا, ابا جی سارے تو شہید ہو گئے, مجھے جانے کی اجازت کیوں نہیں؟ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے, نواسا رسول فرمانے لگے کہ بیٹا تجھ سے تو سیدوں کی نسل چل رہی ہے, بیٹا چھوڑ دو بیٹا یہ ارادہ, قربان ہونے کے لیے تیرا باپ ابھی تک موجود ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بچے کو فرمایا بیٹا زین العابدین گھبرانا نہیں, بیٹا ہر صبح کے بعد شام ہوتی ہے, بیٹا مصیبتوں کے بعد آسانیاں بھی آتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا, انما العسر یسرا, انما العسر یسرا, آسانیاں آ جاتی ہیں تنگیوں کے بعد. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اپنی بیوی شہر بانو کے پاس گئے, جا کر کیا فرمانے لگے, شہر بانو میں تیرا بڑا شکر گزار ہوں, تو نے میری خاطر اپنی گود خالی کروا دی. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ اب سب سے باتیں کرتے کرتے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے, جا کر فرمانے لگے, زینب میرا امتحان ختم ہو گیا ہے, زینب تیرا امتحان شروع ہوگا, یزید کا دربار ہوگا, ان ظالموں کے سامنے تمہیں سوالوں کے جواب دینا پڑیں گے. اے زینب بات سننا, مصیبت کو بڑی تحمل کے ساتھ, بڑی بردباری کے ساتھ ان مصیبتوں کا مقابلہ کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ہماری شان بیان فرمائی ہے, ان اللہ مع الصابرین, وہ جو بندہ صبر کرے اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اس کے ساتھ ہوتا ہے. آخر ہوا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے سر پر نانے مصطفیٰ کی دستار لی, ہاتھ میں باپ علی کی تلوار لی. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ میدان کربلا کی طرف جانے لگے تو دل میں خیال آیا کہ جد معراج نبی نو ہویا, جبریل براق تھمایا, جد علی ول خیبر چلے نبی پاک آپ چڑھایا, اج کوئی نہیں رہ گیا واگا پکڑن والا, جد وار حسین دا آیا. وہ نکل خیمیوں بی بی زینب اس منہ برخا پایا,
ਥਮ ਰਕਾਬ ਘੋੜੇ ਦੀ ਆਖੇ ਲੈ ਚੜ ਜਾਵੀ ਅਮਰੀ ਦਿਆ ਜਾਇਆ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਘਰਾਨਾ ਇਸਲਾਮ ਕੇ ਲੀਏ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਆ। ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਜਬ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕਾ ਯੇ ਨਵਾਸਾ ਮੈਦਾਨੇ ਕਰਬਲਾ ਮੇ ਜਾਣੇ ਲਗਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੁਆ ਕਿ ਬਾਂਗਾ ਜੁਮੇ ਦੀਆਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਵਿੱਚ ਮਿਲੀਆਂ, ਲਾਲ ਫਾਤਮਾ ਦਾ ਵਿੱਚ ਮੈਦਾਨ ਆਇਆ, ਬੇਟਾ ਅਲੀ ਦਾ ਤੇ ਦੋਤਰਾ ਨਬੀ ਦਾ ਏ ਪੰਜ ਤਨ ਦੀ ਬਣ ਕੇ ਸ਼ਾਨ ਆਇਆ। ਸ਼ਮਾ ਨੂਰ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਬਾਲ ਲੈ ਲਈ ਵੇ ਚੜ ਕੇ ਨੇਜ਼ੇ ਤੇ ਕਰਨ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ, ਬਾਂਗਾ ਜੁਮੇ ਦੀਆਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਵਿੱਚ ਮਿਲੀਆਂ, ਲਾਲ ਫਾਤਮਾ ਦਾ ਵਿੱਚ ਮੈਦਾਨ ਆਇਆ, ਬੇਟਾ ਅਲੀ ਦਾ ਤੇ ਦੋਤਰਾ ਨਬੀ ਦਾ ਏ ਪੰਜ ਤਨ ਦੀ ਬਣ ਕੇ ਸ਼ਾਨ ਆਇਆ। ਸ਼ਮਾ ਨੂਰ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਬਲ ਨੇ ਲਈ ਚੜ ਕੇ ਨੇਜ਼ੇ ਤੇ ਪੜਨ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ, ਫਿਰ ਪਤਾ ਕਿਆ ਹੁਆ ਕਿ ਨਿਕਲ ਕਰ ਖੈਮਾ ਨੂਰੀ ਸੇ ਵੋ ਸੂਰਜ ਸ਼ਾਹ ਸਵਾਰੀ ਕਾ ਸਰੇ ਮੈਦਾਨ ਆ ਪਹੁੰਚਾ, ਵੋ ਮੂਜਦ ਜਾ ਨਸਾਰੀ ਕਾ ਵੋ ਆਇਆ ਜੋ ਪਲਾ ਥਾ ਖਾਤੂਨ ਜੰਨਤ ਕੀ ਅਗੋਸ਼ ਮੇ, ਵੋ ਆਇਆ ਜਿਸਕੇ ਦਿਲ ਮੇ ਆਰਜ਼ੂ ਮਚਲੀ ਥੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਕੀ, ਵੋ ਆਇਆ ਰਾਤ ਬੇ ਦੋਸ਼ੇ ਮੁਸਤਫਾ ਆਇਆ, ਵੋ ਆਇਆ ਆਮਰੀਅਤ ਕੇ ਬੁੱਤੋਂ ਕੋ ਤੋੜਨੇ ਵਾਲਾ, ਵੋ ਆਇਆ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਫਿਰੌਨੋ ਕੋ ਜੰਝੋੜਨੇ ਵਾਲਾ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਇਸ ਮੈਦਾਨ ਸੇ ਇਸ ਜਜ਼ਬੇ ਕੇ ਸਾਥ ਜਬ ਮੈਦਾਨ ਮੇ ਆਏ, ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਣੇ ਲਗੇ ਓਏ ਜ਼ਾਲਮੋ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਡਰਤਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਜੋ ਤੁਮਾਰੇ ਉੱਪਰ ਕਹਿਰ ਟੂਟੇਗਾ, ਮੈਂ ਉਸ ਬਾਤ ਸੇ ਡਰਤਾ ਹੂੰ, ਮੁਝੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਕੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ, ਅਗਰ ਮੁਝੇ ਯਜ਼ੀਦ ਕੀ ਬੈਅਤ ਕਰਨੀ ਹੋਤੀ ਮੈਂ ਕਭੀ ਮਦੀਨਾ ਤੈਬਾ ਨਾ ਛੋੜਤਾ ਹੂੰ, ਮੈਂ ਕਭੀ ਮੱਕਾ ਮੁਕਰਮਾ ਨਾ ਛੋੜਤਾ ਹੂੰ, ਮੈਂ ਕਭੀ ਇਨ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦੋਂ ਕੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਾ ਕਰਵਾਤਾ ਹੂੰ। ਏਕ ਸ਼ਕੀ ਨੇ ਤਾਨਾ ਦੀਆ ਕਹਿਣੇ ਲਗਾ ਹੁਸੈਨ ਯੇ ਦੇਖੋ ਨਹਿਰੇ ਫੁਰਾਤ ਕਾ ਪਾਣੀ, ਡਾਂਟੇ ਮਾਰਤਾ ਮੁਝੇ ਮਗਰ ਤੁਝੇ ਏਕ ਕਤਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਣੇ ਲਗੇ ਓ ਜ਼ਾਲਮ ਯੇ ਦੇਖ ਹਵਜ਼ੇ ਕੌਸਰ ਚੱਲ ਰਹਾ ਹੈ, ਮਗਰ ਜਬ ਕਿਆਮਤ ਕਾ ਦਿਨ ਹੋਗਾ ਇਸਕਾ ਏਕ ਕਤਰਾ ਵੀ ਤੁਝੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ। ਅਬ ਮਨੁਸਾਦ ਕਹਿਣੇ ਲਗਾ ਹੁਸੈਨ ਹਮਨੇ ਤੁਝੇ ਤਕਰੀਰ ਕੇ ਲੀਏ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ, ਬਤਾਓ ਹੁਸੈਨ ਅਗਰ ਬੈਤ ਕਰਤੇ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਵਰਨਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਓ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਭੀ ਇਹ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਤੋ ਅਨਸ ਬਿਨ ਸਨਾਨ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਤੀਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਤਰਫ ਫੈਂਕਾ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਕੇ ਪਾਸ ਸੇ ਵੋ ਤੀਰ ਗੁਜ਼ਰਾ, ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਵਾਰ ਕੀਆ ਆਠ ਯਜ਼ੀਦੀਓ ਕੋ ਵਾਸਲੇ ਜਹੰਨਮ ਕੀਆ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕਭੀ ਮੈਸਰਾ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਕਭੀ ਰਾਈਟ ਤਰਫ ਸੇ ਕਭੀ ਦਾਈ ਤਰਫ ਸੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੋ ਵੀ ਜ਼ਾਲਮ ਆਤਾ ਇਮਾਮ ਉਸਕੋ ਵਾਸਲੇ ਜਹੰਨਮ ਕਰ ਦੇਤੇ। ਅਬ ਜੰਗ ਕਾ ਨਕਸ਼ਾ ਬਦਲ ਗਿਆ, ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਘੋੜੇ ਏਕ ਹੀ ਜਸ ਲਗਾਈ ਨਹਿਰੇ ਫੁਰਾਤ ਪਰ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸੋਚਾ ਮੇਰਾ ਇਹ ਬੇਜ਼ੁਬਾਨ ਜਾਨਵਰ ਇਹ ਹੀ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲੇ, ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀ ਮਗਰ ਘੋੜੇ ਨੇ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਆ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਕੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਮੇ ਆਨੇ ਵਾਲੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਇਹ ਕੌਣ ਥੇ, ਇਹ ਯਹੂਦੀ ਨਹੀਂ ਥੇ, ਇਹ ਈਸਾਈ ਨਹੀਂ ਥੇ, ਇਹ ਵੋ ਥੇ ਜਿਨ੍ਹੋਂ ਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਥਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਾਹੁ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁਲ੍ਲਾਹ, ਯੇ ਵੋਹੀ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲੇ ਥੇ, ਯੇ ਵੋਹੀ ਨਮਾਜ਼ੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲੇ ਥੇ, ਯੇ ਵੋਹੀ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਨੇ ਵਾਲੇ ਥੇ। ਆਖਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਦੀਨ ਕੀ ਸਰਬੁਲੰਦੀ ਕੇ ਲੀਏ ਬੜੀ ਬਹਾਦਰੀ ਕੇ ਸਾਥ ਇਨ ਜ਼ਾਲਮੋ ਕਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕੀਆ, ਜੋ ਵੀ ਜ਼ਾਲਮ ਸਾਹਮਣੇ ਆਤਾ ਇਮਾਮ ਉਸਕੋ ਵਾਸਲੇ ਜਹੰਨਮ ਕਰ ਦੇਤੇ। ਅਬ ਉਮਰੁਸਾਦ ਪੁਕਾਰ ਉਠਾ ਓ ਯੇ ਕੈਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ, ਓ ਏਕ ਹੁਸੈਨ ਤੀਨ ਦਿਨ ਸੇ ਭੂਖਾ ਪਿਆਸਾ, ਜਾਓ ਗਰੁੱਪ ਕੇ ਸਾਥ ਹਮਲਾ ਕਰੋ। ਜ਼ਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਉਸਨੇ ਵਾਰ ਕੀਆ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਬਾਂ ਬਾਜ਼ੂ ਕਲਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਕੀ ਤਰਫ ਕਿਸੀ ਨੇ ਤੀਰ ਫੈਂਕਾ, ਕਿਸੀ ਨੇ ਤਲਵਾਰ ਬਾੜੀ। ਅਬ ਹੁਆ ਕਿਆ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਜਬ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਗਿਰਨੇ ਲਗੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਕੂਫੀਓ ਕੋ ਵਾਸਲੇ ਜਹੰਨਮ ਕਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ, ਘੋੜੇ ਨੇ ਬੜੇ ਅਦਬ ਕੇ ਸਾਥ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਕੋ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਗਿਰਾ ਦਿਆ। ਜਬ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਗਿਰਾ ਦਿਆ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਖਮੀ ਹਾਲਤ ਮੇ ਪੁੱਛਣੇ ਲਗੇ ਓਏ ਸ਼ਿਮਰ ਓਏ ਖੌਲੀ ਬਤਾ ਤੋ ਸਹੀ ਅਬ ਯੇ ਵਕਤ ਕੌਣ ਸਾ ਹੈ
کہنے لگے ہاں یہ جماعت مبارکیاں اذان مسجد میں شروع ہو گئی. امام حسین کا انداز میدان میں اس طرح تھا کہ شاہ حسین داں بدن مبارک یار تیرا نال پرتا پھر بھی سید تپدی ریت تے نیت نماز کھڑتا جا سجدے وچ لال علی دے سبحان اللہ پڑھیا شمر لین حرامی آن سینے تے چڑھیا وے چومن والی تھا نبی دی اتے خنجر چلایا پھاڑ دتا قرآن دور کا عرش عظیم ہلایا نکل خیمیوں بی بی زینب بہران کھلوئی اجے نہ مانی شمرا میرے ویر نو اجے نماز پوری نہیں ہوئی. امام حسین رضی اللہ تعالی فرمانے لگے میں نے خون کے ساتھ وضو تو کر لیا ہے مجھے دو رکعتیں اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں ادا کر لینے دے. امام نے رکعتیں ادا کی امام کی شہادت ہو گئی کہ ظالموں نے یہاں پر ہی ختم نہیں کیا خیموں کو آگ لگا دی گئی. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کبھی اس خیمے میں جاتی ہے کبھی کسی بچی کو اٹھاتی ہے تو کیا دیکھا امام زین العابدین بیماری کی حالت میں جسم جلس رہا تھا بخار کے ساتھ امام زین العابدین کو اٹھا کر دوسرے خیمے میں لے کر جاتی. حضرت جی دیکھیں کوئی غریب بھی مر جائے کوئی مسکین بھی مر جائے کم از کم 3 دن اس کا سوگ ہوتا ہے مگر یہ لوگ جنہوں نے لوگوں کو دین دیا جنہوں نے اسلام دیا یہ دین کے وارث یہ اسلام کے وارث اس انداز میں کربلا کی سرزمین کربلا کی سرزمین کے اندر دین اسلام کی شجاعت کے لیے دین اسلام کے بچانے کے لیے ان لوگوں نے قربانی دی. اب ہوا کیا جب آدھی رات کا وقت ہوا سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا آدھی رات کے وقت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کو لے کر بیٹھی ہیں تو کیا دیکھا آدھی رات کے وقت ایک گھوڑے پر سوار ہو کر ان قبروں کے گرد گھوم رہا ہے. تو گھوڑا سوار کہنے لگا بی بی یہ قبریں کس کی ہیں یہ قبر کس کی ہے یہ لاش کس کی ہے. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگی کہ نام نادا اور محمد اے مجھ غریب دے بچڑے او جوڑی میری تے او حسین دی دونوں پین پرا اجوجڑے. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگی اوے گھوڑے پر سوار ہو کر آنے والے اپنا ذرا تعارف تو پیش کر جاؤ. مار آواز نبی نے اگوں اے فرمایا میں تجھ غریب دا بچڑا میں تجھ غریب دا نانا بچڑی میں تیرا پیرا ویکھن آیا. حضرت جی ترمذی شریف جلد 2 صفحہ نمبر 218 مشکات شریف حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں ام سلمہ کے گھر گئی وہ رو رہی تھی وہ تب کی میں نے پوچھا رونے کی کیا وجہ کہنے لگی میں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں دیکھا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت طویل سفر کیا تھا طویل سفر ہونے کی وجہ سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بال مبارک پر مٹی پڑی ہوئی تھی. میں نے پوچھا حضور کیا بات ہے کہاں سے آ رہے ہو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میں حسین کے قتل ہونے کی جگہ سے آیا ہوں. تو ثابت ہوا حضور علیہ السلام نے جا کر یہ نقشہ دیکھا. اب ان ظالموں نے ظلم کی انتہا اتنی زیادہ کی کہ ایک عورت جو کہ حور کی بیوی تھی کہنے لگی کہ تم نے سب کچھ تو کر لیا ہے میں یہ پانی کا ایک پیالہ ان سید زادیوں کو پیش کر دوں. تو اجازت دے دی بہرحال عمر سعد نے تو وہ پانی لے کر گئے لیکن ہر ایک اس پانی کے پیالے کو لے کر چھوٹی بچی بھی دوڑتی ہے کہ اس کو دے دے بیمار عابد کو دے دے. بہرحال وہ پیالہ گرا پیالہ ٹوٹ گیا. اب یہ قافلہ چلتا چلتا موصل کے مقام پر پہنچا. جب موصل کے مقام پر پہنچانا تو وہاں پر ایک بزرگ وہ کہنے لگے کہ بیٹا زین العابدین کوئی بات نہیں یوسف علیہ السلام بھی قید ہو گئے تھے کوئی بات نہیں بیٹا اگر آج تو قید ہو گیا. تو امام زین العابدین فرمانے لگے بابا جی بات تمہاری ٹھیک ہے مگر قید یوسف دی تے قید عابد دی ایدے وچ فرق ہزاراں یوسف قید کلا ہویا میرے نال جے پردے دارا 40 سالاں پچھوں یوسف مل پیا باپ تے پائیاں میرا باپ دے گیا جے تا قیامت داغ جدائیاں. اب وہاں سے یہ قافلہ چلتا چلتا کوفہ کی سرزمین پر جب پہنچانا
تو ایک بوڑھی عورت اس نے جب دیکھا تو کہنے لگا قافلے والوں کے پاس مجھے لے چلو، میرے پاس یہ پانی ہے اور سوکھی روٹیاں ہیں، میں ان کو نذرانہ پیش کرتی ہوں۔ تو پانی اور سوکھی روٹیاں لے کر وہ بوڑھی عورت لاٹھی کے سہارے چلتے چلتے جب پہنچی تو کہنے لگی کہ سیدہ یہ میرے پاس پانی ہے اور روٹی کی ٹکڑیاں ہیں، یہ آپ قبول کر لو۔ تو سیدہ نے وہ اس بوڑھی عورت سے پانی لیا، روٹی کے سوکھے ٹکڑے لیے۔ تو عورت کہنے لگی کوئی وقت تھا کہ میں سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ کی خادمہ تھی، میں اس کے گھر کام کر دیا کرتی تھی۔ تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگی مائی کوئی اس وقت کی بات تو سناؤ۔ فرمایا بیٹا کیا بتاؤں، ایک چھوٹی سی بچی اس کے پاس تھی، میں اس بچی کو بڑا کھلاتی تھی۔ اما جی اس کا نام کیا تھا؟ تو کہنے لگی اس کا نام زینب تھا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ سنا نا تو مائی کی طرف ٹک ٹکی لگا کر دیکھا، تو مائی کہنے لگی بیٹا کیا بات ہے، اس طرح کیوں دیکھتی ہو؟ سیدہ زینب کی آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ فرمانے لگی مائی وہ سیدہ زینب میں ہی ہوں، وہ جو چھوٹی بچی ہوتی تھی نا وہ مائی۔ جب مائی نے دیکھا تو زوردار چیخ ماری، زمین پر گری، اس دنیا فانی سے رخصت ہوگی۔ یہ کہہ کر بیٹا بڑی خواہش تھی کہ بچپن میں میں نے تجھے کھلایا تھا، دل کرتا تھا کہ اس طرح کبھی زندگی میں تیری زیارت ہو جائے۔ حضرت جی وہ حسین جو دہکتی ہی آپ کے شولوں پہ سویا، وہ حسین جو جوان بیٹے کی میت پہ نہ رویا، وہ حسین جس نے سب کچھ کھو کے بھی کچھ نہ کھویا، وہ حسین۔ وہ میدان کربلا میں ہوا کار ساز کون، گزرا ہے برچھیوں کے نیچے، عبادت گداز کون، عبادت گزار نہیں، عبادت گزار تو ہر بندہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، عبادت گداز وہ ہوتا ہے جو عبادت کر کر کے اپنے آپ کو پگھلا لے۔ تو میدان کربلا میں ہوا کار ساز کون، گزرا ہے برچھیوں کے نیچے، عبادت گداز کون، مسجد کی ہر دیوار سے آتی ہے یہ صدا، دیتے نہ سر حسین، دیتے نہ اگر سر حسین تو پڑھتا نماز کون۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس طرح سب کچھ گوانے کے بعد حسین نے سبق کیا دیا کہ نماز کو نہیں چھوڑا، بچوں کی شہادت ہوتی گئی، نماز کا وقت آیا، حسین نے نماز کو نہیں چھوڑا، آخر وقت میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے سجدہ کر کے بتا دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جو سر جھکتا ہے نا وہ بڑی شان والا بن جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔